الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، لا سيما على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه ومن بهديه مهتدى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين. صدق الله العظيم. أكابرين قوم، عمايدين ملة، میرے بزرگوں، دوستوں اور بھائیوں، آج آپ نے مفتی محمود کانفرنس میں جس والہانہ جذبے کے ساتھ شرکت کی ہے، آپ نے پوری دنیا کو پیغام دیا ہے کہ ہم حضرت مفتی اعظم مفکر اسلام مولانا مفتی محمود کے سیاسی فکر اور ان کی سیاسی جدوجہد کے حقیقی وارث ہیں، اور آج ان کے دنیا سے جانے سے 42-43 سال کے بعد بھی ان کے پیروکاروں میں اضافہ ہوا ہے، بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے، ملکی حالات کو تبدیل کیا ہے۔ یہی ہوتا ہے ایک انقلابی شخصیت کی، وہ انقلابی زندگی جو ادوار کو تبدیل کرتا ہے، جو زمانوں کو تبدیل کرتا ہے، جو حالات کو تبدیل کرتا ہے۔ اور آج اس شخص کے فکر و نظر نے پاکستان کی سیاست کو تبدیل کر دیا ہے۔ میں اس عظیم اجتماع میں تمام سیاسی جماعتوں کے اکابرین کی یہاں تشریف آوری پر ان کا بھی تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ان کی شرکت نے حضرت مفتی صاحب کو پاکستان کی ایک قومی قیادت کے طور پر اور ایک تاریخی شخصیت کے طور پر اجاگر کیا ہے۔ میرے محترم دوستو، جہاں پاکستان میں ان کا ایک علمی مقام تھا، بحیثیت مفتی اعظم کے انہوں نے افتاء کے میدان میں، درس حدیث کے میدان میں، درس تفسیر کے میدان میں اپنے علمی ثبوت جن حوالوں سے پیش کیا، اسے تو اہل علم ہی جانتے ہیں، اس کا اقرار تو اہل علم ہی کرتے ہیں، لیکن پاکستان کی سیاست میں انہوں نے علماء کو ایک اعتماد دیا، دینی اور مذہبی سیاست کو انہوں نے ایک شناخت دی ہے، اور آج پاکستان کی سیاست میں اگر اسلام کو
پاکستان کا مملکتی مذہب آئینی طور پر تسلیم کیا گیا ہے. اگر اللہ تعالیٰ کی حاکمیت مطلقہ کو پاکستان کی آئین میں تسلیم کیا گیا ہے, اگر قرآن و سنت پر مبنی قانون سازی کو آئین میں تسلیم کیا گیا ہے, قرآن و سنت کے منافی کسی قسم کی قانون سازی کا اگر دستوری طور پر راستہ روکا گیا ہے تو اس کو تسلیم کرنا ہوگا کہ اس آئین کی تدوین میں مفتی محمود کا کردار ایک کلیدی حیثیت رکھتا ہے. اور اب یقیناً حالات بدل گئے. 40 سال پہلے سوویت یونین موجود تھا, مغرب اور مشرق کے درمیان نظریاتی تصادم تھا, اور ان حالات میں امریکہ اور مغربی دنیا مذہب کے لیے کسی قدر ایک نرم گوشہ رکھتا تھا. ان حالات میں ہم نے یہ آئین بنایا تھا, لیکن آج حالات مختلف ہیں. سوویت یونین شکست کھا چکا ہے, ٹوٹ چکا ہے, رشین فیڈریشن وجود میں آیا ہے, دنیا بدل گئی ہے. چین نے اقتصادی دنیا میں ایک نئی پوزیشن لے لی ہے, اور امریکہ نے اسلام اور مذہب کے خلاف, مغرب نے اسلام اور مذہب کے خلاف وہی رول ادا کیا ہے جو کسی زمانے میں سوویت یونین ادا کیا کرتا تھا. آج ان کے لیے کوئی آئین آئین نہیں. یہاں پر ہماری اسٹیبلشمنٹ ہو یا ہماری بیوروکریسی ہو یا ہماری سیاست ہو, مغرب کے دباؤ میں رہتی. صرف دباؤ میں نہیں, ان کی پیروکار بنتے ہیں, ان کی ترجیحات کو قبول کرتے ہیں, اور ملک کو اپنے آئین کے مطابق نہیں ان کی ترجیحات کی بنیاد پر چلانے کی بات کرتے ہیں. کہاں گیا مغرب کا اصول؟ کہاں گیا امریکہ کا اصول؟ جمہوریت ہونی چاہیے, آئین کی بالادستی ہونی چاہیے, لیکن آج پاکستان میں پاکستان کا اپنا آئین اور پاکستان کا اپنا قانون غیر مؤثر ہے, اور اس کے مقابلے میں بین الاقوامی اداروں کے فیصلے مؤثر ثابت ہوتے ہیں. ہم ان حالات میں چل رہے ہیں. ضرورت اس عمل کی ہے کہ اب ہم ایک بار پھر اس نظریے کو اجاگر کریں جو ملک لا الہ الا اللہ کے نعرے پر بنا تھا. لا الہ الا اللہ کے نعرے پر برصغیر کے لاکھوں مسلمانوں نے قربانیاں دی. ہماری خواتین نے اس وطن کے لیے عصمت نچھاور کی. آج 75 سال پون صدی ہو گیا, کیا ہم نے کبھی اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھا ہے؟ کیا ہم نے اپنا احتساب کیا ہے کہ من حیث القوم ہم نے اس کلمے کے ساتھ کیا کردار ادا کیا؟ کوئی منافق بھی لا الہ الا اللہ کے ساتھ اتنی بڑی منافقت نہیں کر سکتا
جتنے کہ پاکستان میں ہم نے منحیث القوم اس کلمے کے ساتھ کیا. پھر آپ سمجھتے ہیں کہ ملک ترقی کرے گا؟ اللہ کے مقابلے میں ہم کھڑے ہوں گے؟ اللہ سے بغاوت کریں گے؟ اللہ ہمارے مد مقابل ہوگا اور پھر پاکستان ترقی کر سکے گا؟ نہیں. ہمیں اللہ کے سامنے جھکنا پڑے گا, ہمیں اس کے قانون کے سامنے جھکنا پڑے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز پر آواز اونچی کرنا حرام ہے, اتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ تعالی فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبی ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون. اگر تم نے پیغمبر کی آواز پر آواز بھی بلند کی اور جس طرح تم آپس میں ایک دوسرے کو بلاتے ہو, اس انداز سے آپ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا, آپ کے تمام اعمال ضائع ہو گئے. اگر آپ کی آواز پر آواز اونچی کرنے کی اتنی بڑی سزا, تو آپ کے قانون پر کسی دوسرے قانون کو بارادستی کا انجام کیا ہوگا؟ کیا ہم نے کبھی اس پہلو میں درد دیکھا؟ آج پاکستان ہر چند کے آئینی لحاظ سے ایک اسلامی ملک قرار دیا جا چکا ہے, اللہ کی حاکمیت کا ہم نے عہد کیا ہے, لیکن ہم ایک سیکولر سٹیٹ کا روپ دھار چکے ہیں. عملی طور پر ہمارے ملک کی نظریاتی شناخت تبدیل ہو چکی ہے, اور آج اس جلسے میں آپ نے اللہ سے عہد کر کے اٹھنا ہے کہ ہم اس پاکستان کو اسلامی پاکستان بنا کر چھوڑیں گے. اور یہ صرف نعروں سے نہیں ہوگا, اس کے لیے سر سے کفن باندھ کر گھروں سے نکلنا ہوگا, میدان سیاست پہ کودنا پڑے گا. اور ہم آج بھی عہد کرتے ہیں کہ ہم آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے جدوجہد کے قائل ہیں اور اس کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں. لیکن یاد رکھو, یہاں پر اسٹیبلشمنٹ کی قیادت نے سوچا تھا کہ اس جماعت کو پارلیمنٹ سے باہر رکھ دیا جائے. صرف اس جماعت کو نہیں, تمام سیاسی جماعتوں کے حجم کو کم کر دیا گیا اور دھاندلی کی بنیاد پر ایک نام نہاد جماعت, بین الاقوامی ایجنٹ جماعت, یہودیوں کی ایجنٹ جماعت کو پاکستان پر مسلط کیا گیا تاکہ اسرائیل کو تسلیم کرانے کا ایجنڈا مکمل کیا جا سکے. پھر آپ نے دیکھا, ہم پارلیمنٹ میں تو نہیں تھے, تھوڑی تعداد میں تھے, لیکن پاکستان کی سڑکوں پر ہمارے علاوہ پھر کوئی نظر نہیں. میں اپنے کارکنوں کو سلام پیش کرتا ہوں کہ جب بھی اور جہاں بھی ہم نے آپ کو دعوت دی, آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ ٹھنڈ ہے یا گرمی, بارش ہے یا ہوا, طوفان ہے یا کچھ, آپ باہر نکلے, آپ نے دنیا کو بتایا کہ تم ہمیں پارلیمنٹ سے تو باہر نکال سکتے ہو, لیکن پاکستان کی سڑکوں پر تمہارا باپ بھی اپنا سفر نہیں کر سکے گا اگر ہم اس پہ کھڑے ہو گئے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, جمعیت علماء اسلام, جمعیت علماء اسلام, قائد ملت اسلامی مولانا فضل الرحمان. آج جب میں آپ سے مخاطب ہو رہا ہوں تو ایک ایسے مرحلے پر مخاطب ہو رہا ہوں جب اسرائیل نے
ہمارے فلسطینی بھائیوں کے خلاف اپنی وحشیانہ کاروائیاں شروع کی، درندگی کا سماق وہاں قائم ہے، چھوٹے چھوٹے بچوں کی لاشیں بکھری ہوئی ہے، ان کے چیٹھے اڑ رہے ہیں، وہاں کی مائیں اور بہنیں ان کی لاشیں پڑی ہوئی ہیں، ان پر کھڑی عمارتیں گرائی جا رہی ہیں، بم برسائے جا رہے ہیں، وہاں پر پانی پینے کے ذخائر کو تباہ کیا جا رہا ہے، ہسپتالوں پر بمباری ہو رہی ہے، تعلیم گاہوں پر بمباری ہو رہی ہے، ان کی زندگیاں ختم کر دی ہیں۔ میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر ہم پاکستان میں تمہارے ایک ایجنٹ کے خلاف میدان عمل میں نکل سکتے ہیں تو آج فلسطین کے خلاف تمہاری جارحیت کے مقابلے میں بھی سینہ سپر ہو کر میدان کارزار میں اترنے کے لیے تیار ہیں۔ لبیک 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 لبیک۔ اسرائیل نہیں ہے، یہ امریکہ کا کتا ہے، بھاولا کتا جو مسلمانوں پہ چھوڑا گیا ہے ان کی چیر پھاڑ کرنے کے لیے، لیکن انشاءاللہ وقت آ گیا ہے جب اس ناسور کو اکھاڑ کر بحر مردار میں پھینک دیا جائے۔ امریکہ مرد آباد، امریکہ امریکہ، اسرائیل اسرائیل اسرائیل۔ ہمیں انسانی حقوق کا درس دینے والوں، ذرا اپنے ہاتھ دیکھو، تمہاری کوہنیوں سے مسلمانوں کا خون ٹپک رہا ہے، تمہارے ہاتھوں سے مسلمانوں کا خون ٹپک رہا ہے۔ ایک مسلمان بندوق اٹھاتا ہے، آسمان سر پہ اٹھا لیتے ہو، دہشت گرد دہشت گرد دہشت گرد۔ اور یہاں اسرائیل، امریکہ نے ایک سال میں افغانستان پر اتنی بمباری نہیں کی جتنے کہ اس نے ایک دن میں غزہ پر بمباری کی۔ ظلم کی اس انتہا میں بھی ہم خاموش رہیں، ہم مصلحتوں کا شکار ہو جائیں۔ میں اسلامی دنیا کو مخاطب کرنا چاہتا ہوں اور آپ کی تائید کے ساتھ، اس عظیم الشان اجتماع کی تائید کے ساتھ انہیں پیغام دینا چاہتا ہوں، تمام سیاسی جماعتوں کے نمائندوں کی موجودگی میں ان کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آج وقت ہے ایک مسلم امہ کے طور پر ایک موقف اپناؤ۔ عرب دنیا سے کہنا چاہتا ہوں، تمام عرب ممالک سے کہنا چاہتا ہوں کہ یہ وطن عربی کی وحدت کا وقت آ گیا ہے، آئیں ایک عرب وطن کے طور پر فلسطینیوں کے ساتھ کھڑے ہو جائیں۔ لمحے لمحے ہوتے ہیں، وقت وقت ہوتے ہیں، وہ لمحے کچھ تقاضا کرتے ہیں، اگر ان لمحات میں آپ نے فوری طور پر صحیح فیصلے نہ کیے، وقت کے تقاضوں کو پورا نہ کیا تو پھر ہاتھ مسلتے چلے جاؤ گے، وہ وقت پھر دوبارہ واپس نہیں آیا کرتا۔ تمام مصلحتوں سے بالا تر ہو جائے، ایک قوت بن جائے۔ ابھی آپ سے حماس کے سربراہ جناب خالد مشعل نے خطاب کیا، میں ان کو اس اجتماع میں ان کے خطاب پر خوش آمدید کہتا ہوں، انہوں نے اس اجتماع کے وقار کو بلند کیا، اس کی عظمت کو بلند کیا، میں ان کا شکر گزار ہوں۔ انہوں نے آپ سے کچھ اپیلیں کی ہیں، اپنے ساتھ سیاسی لحاظ سے کھڑے ہونے کی اپیل کی، میدان میں ہمارے ساتھ کھڑے ہو جاؤ، اور اس وقت جو حصار باندھا گیا ہے اور ہر قسم کا وہاں پر کھانے پینے کی اشیاء کی کمی ہے، انہوں نے آپ سے مالی مدد کے لیے کہا ہے، انشاءاللہ مالی مدد کے لیے بھی ہم تیار ہیں۔ اور
اگر اسلامی دنیا کے ممالک اجازت دیں تو ہمارا نوجوان وہاں مورچے میں آپ کے شانہ بشانہ لڑنے کے لیے تیار ہے۔ لبیک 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 لبیک۔ ایک بھرپور عوامی قوت کے طور پر، ایک بھرپور عوامی تائید کے ساتھ ہم میدان سیاست میں ہیں، ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں، ہم ملک میں جمہوریت کو مستحکم دیکھنا چاہتے ہیں، ہم الیکشن کی طرف جانا چاہتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں، اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ہم ان کو گھیرا پھیری کے ساتھ پارلیمنٹ سے باہر رکھ لیں گے، میں ابھی سے اعلان کرتا ہوں کہ تم ہمیں پارلیمنٹ سے باہر رکھو گے، ہم تمہیں پارلیمنٹ سے باہر نہیں آنے دیں گے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر۔ انشاءاللہ ہم بھی تمہاری سیاست کا وہ محاصرہ کریں گے کہ تمہیں بھی یاد آ جائے گا کہ اب پاکستان میں کوئی سیاست تو کرنا جانتا ہے۔ ہم نے دوسروں کو بھی معقول سیاست سکھلاتے ہیں، لیکن اگر زیادتی کی جائے تو پھر بتانا چاہتا ہوں کہ ہم نے بھی چوڑیاں نہیں پہنی ہوئی، ہم بھی بفر کر میدان میں آئیں گے۔ اس پاکستان کو ہم ترقی دینا چاہتے ہیں، ہم وہ حالات نہیں پیدا کرنا چاہتے کہ دنیا سمجھے کہ پاکستان میں سیاسی عدم استحکام، ہم ایسے حالات نہیں پیدا کرنا چاہتے کہ دنیا پاکستان میں سرمایہ کاری کے لیے تیار ہو، ہم ایسے حالات نہیں پیدا کرنا چاہتے کہ ہمارے ملک کے سرمایہ دار اپنا پیسہ باہر بھیجے اور باہر سے کوئی پیسہ پاکستان میں نہ آئے، ہم ان کے لیے موضوع حالات بنانے کے لیے۔ لیکن اس کے لیے اپنی سیاست کی اس طرح قربانی نہیں دیں گے کہ جبر کی بنیاد پر آپ ہمیں سیاست سے باہر رکھنے کی کوشش کریں، جبر نہیں چلے، زبردستی نہیں چلے، دھاندلی نہیں چلے، آئین چلے گا، قانون چلے گا، ملک چلے گا تو برابری کی بنیاد پر چلے گا۔ ہم کسی کے سامنے سر جھکا کر سیاست کرنے کے لیے تیار نہیں، ہم سیاست میں اکڑ کر چلنے کے عادی، ہم نے یہ پگڑیاں اپنے سروں پر سروں کو جھکانے کے لیے نہیں پہنی، ہم نے سر اونچا رکھنے کے لیے پہنی۔ ظلم و جبر کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے، ظلم و جبر کے یہ ضابطے، ظلم و جبر کے یہ ضابطے، ظلم و جبر کے یہ ضابطے۔ میرے محترم دوستو، آج ہر آدمی سوچتا ہے کہ پاکستان میں تو مہنگائی ہو گئی۔ آپ کو یاد ہوگا جب ابھی ہم نے حکومت ہاتھ میں نہیں لی تھی، ہمارے سیاسی رفقاء اس بات کے گواہ ہیں، میں نے بڑے بڑے جلسوں میں یہ بات کہی تھی کہ 3.5 سالوں میں پاکستان کو معاشی طور پر ایسے دلدل میں پھینک دیا گیا ہے کہ اب اس کو دوبارہ اٹھانا ہمارے لیے ممکن نہیں ہوگا۔ پھر ہم نے بڑا زور لگایا کہ کوئی بہتری لائیں، کچھ بہتریاں آئیں،
لیکن عام آدمی اس کو اس کے ثمرات ملنے چاہیے. ابھی تک ہم عام آدمی کو اس کے ثمرات نہیں پہنچا پا رہے. جہاں ہم نے 2017 اور 2018 میں پاکستان کی سالانہ مجموعی ترقی کی شرح 6% چھوڑی تھی، پھر ہم نے وہ دن بھی دیکھا جب پاکستان کی سالانہ مجموعی ترقی کی شرح 0 سے نیچے چلی گئی. وہ دن بھی آپ نے دیکھا. یہ فرق ہم نے جب 2017-18 میں حکومت چھوڑی تو پاکستان دنیا کی معیشت کا 24ویں نمبر پہ تھا. اگر یہ تسلسل برقرار رہتا تو اگر انڈیا میں G20 کا سربراہی اجلاس ہو رہا ہے تو پاکستان بھی آج اس میں شامل ہوگا. لیکن عمران خان کے ان 3.5 سالوں میں پاکستان دنیا کی معیشت کے 24ویں نمبر سے واپس 47ویں نمبر میں چلا گیا. اب کیسے واپس لاؤ گے؟ کب تک ہوگا؟ میں نے کہا تھا کہ ہم دلدل میں جا رہے ہیں، اور دلدل کا معنی یہ ہے کہ آپ اس سے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ اس میں دستے چلے جاتے ہیں. اگر ہم نے زر مبادلہ کے ذخائر 17-16 ارب چھوڑے تھے تو پھر 3.5 سالوں میں ہم نے دیکھا کہ 2 ارب رہ گئے تھے، 2 ارب ڈالر بس. آج پھر خدا کے فضل و کرم سے ہم نے 1.5 سال کے اندر 11-12 ارب تک پہنچا دیا. مزا بیان کو باہر مزی یا خطول ملک اوری مختلف علاقے اوری نو آگا بیا کو پختون پوئے گی کرنے جی. تاسو گورا پختانہ خلق ہے، پختانہ خلق دیر قابل خلق کی، پختون پا پنجابی ہم پوئے گی، پختون پا سرائکی ہم پوئے گی، پختون پا اردون پوئے گی، کچھ باہر لار سے نو آگا بیا کو پختون پوئے گی. مزک استاسو تدا یو مقام حاصل دا چتا سو کو نور جو بانے پوئے گے او بے نور ستا سو بجو بانے پوئے گے. اسے کرو نو انشاءاللہ العزیز دا میدان او دا گز دا برازی دا روز انشاءاللہ او مون بے انشاءاللہ پا میدان کیو. ظلم نمنو، جبر نمنو، بے انصافی نمنو، پر انصاف مند الیکشن منو، پر انصاف مند حکومت منو، او دغ سے نظام نہ لکھتا ہمون چھولی دا انزمام دے قبائل ہوش قبائل نہ کوئی کی فاران چھمون اس پر سکی پر دے نہ کوئی کی جب چاہ کیو اس دا سے فیصلے میں وہ لکھو. ہم نے انزمام قبائل کا کر کے ان کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ 10 سال تک ہر سال تمہیں 100 ارب روپیہ دیں گے. ابھی 6-7 سال ہو گئے ہیں، ابھی تک بھی ہم 1 ارب مکمل نہیں کر سکے. ابھی تک بھی ہم نے 1 ارب مکمل نہیں کیا. یہ قبائل کے ساتھ تم مذاق کرتے ہو؟ یہ قبائل پشتون یہ تمہارے مذاق کے لیے پیدا ہوئے ہیں؟ تمہارے مسخروں کے لیے پیدا ہوئے ہیں؟ یاد رکھو، ہم اس صوبے کے عوام کو اعلی مقام دینا چاہتے ہیں، قبائل کو ایک بڑا باعزت مقام دینا چاہتے ہیں، اور جتنا قبائل کی پگڑی بڑی ہے، اس کا کلہ اونچا ہے، اتنا ہی اس کے قد کاٹ کے مطابق اس کو عزت دینا چاہتے ہیں. تو میرے محترم دوستو، یہ سارے حالات ہمارے سامنے ہیں. ہم نے ملک کی معیشت کو ٹھیک کرنا ہے، ملک کو معاشی لحاظ سے مضبوط بنانا ہے، اور جنہوں نے ملک کی معیشت کو تباہ کر کے پاکستان کے وجود کو داؤ پہ لگایا، انشاءاللہ ان کو نہیں چھوڑ سکتے.
ان کا محاسبہ ہو کر رہے ہیں. او دے خلق نے یرے گے ماں پزور وایا پزور وایا گھڑی چور گھڑی چور دوی تا مونگ پل زور خیارا گھڑے دا دوی ستاسو دا زور نا خبر دی ستاسو دا زور نا دا خلق خبر دی چو پیو آواز پیو آواز ټول ملک په دوه ورځو کې تاسو یو ځای کوئ دا دوی ته پته ده په دې سوشل میډیا باندې په دې سوشل میډیا باندې مخه تاکېږئ ان شاء الله العزیز اس محاذ پر مقابلہ ہوگا ہم آج مفتی صاحب کی زندگی کو خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں انہوں نے ہمیں ایک سیاسی راستہ بتایا ایک انقلابی راستہ بتایا ایک فکری راستہ بتایا ایک نظریہ عطا کیا اور آج جمعیت علماء اسلام اس کی وارث ہے اور ہم رواداری کی سیاست پہ یقین رکھتے ہیں ہم باہمی محبتوں پر یقین رکھتے ہیں ہم اعتدال کی سیاست پر یقین رکھتے ہیں لیکن ہم اس ایجنڈے کو بھی جانتے ہیں اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے امریکہ نے عرب ممالک کے گردن پہ پاؤں رکھ کر ان کو مروڑا اور ان کو اسرائیل کو تسلیم کرنے پہ مجبور کیا آج آپ نے دیکھا امریکی وزیر خارجہ اسرائیل آتا ہے تل ابیب آتا ہے اور اس کا پہلا جملہ یہ ہے کہ میں ایک یہودی بن کر آپ کے پاس آیا ہوں یہ ہوتی ہے سفارتکاری یہ ہوتے ہیں سفارتی آداب کہ آپ ایک مذہبی جنونیت لے کر تل ابیب پہ اترتے ہیں آپ عرب ممالک پر دباؤ ڈالتے ہیں میں تمام عرب ممالک سے درخواست کرتا ہوں اور بالخصوص سعودی عرب سے کہ وہ فوری طور پر او آئی سی کا اجلاس طلب کریں اور اسلامی دنیا کی تنظیم نئے زاویے سے اسرائیل کے حوالے سے فلسطین کے حوالے سے اپنا نیا موقف متعین کریں ٹھیک ہے یا نہیں آپ کی تائید حاصل ہے اس کو تو انشاءاللہ العزیز اس روش پر ہم نے آگے بڑھنا ہے جمعیت علماء کی تحریک کو آگے لے جانا ہے اور آگے جو حالات آنے والے ہیں اس میں ہر لحاظ سے اپنے آپ کو تیار رکھنا ہے عوام سے رابطہ رکھنا ہے عوام کی قوت کو مجتمع کرنا ہے اس منشور پر مجتمع کرنا ہے اس نظریے پر مجتمع کرنا ہے اور اپنے سفر کو آگے لے جانا ہے اللہ ہمارا حامی و ناصر ہو وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین